سورج کی روشنی نہیں ہوگی، تارے ٹوٹ جائیں گے چاندنی نہیں ہوگی۔ پڑھ کے دیکھ لے قرآن، کل من علیہا فان، رب نے کر دیا اعلان، کل من علیہا فان، باقی ہوگا بس رحمان، کل من علیہا فان۔ تو فقط مسافر ہے اور یہ دنیا راستہ ہے، پھر بھی اس حقیقت کو تو نہیں سمجھ